बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम आपसे ज़िक्र करेंगे कि ये दुनिया मकाफ़ात अमल है। तारीख़ इस्लाम में बनु उमैया से अब्बासियों ने जब सल्तनत की हुकूमत छीनी तो उस वक्त वो क्या वजूहात थीं कि उन्होंने लोगों को इत्मीनान दिलाया कि हम क्या इस्लाहात लाएंगे, जिसकी वजह से उन्हें हुकूमत मिली। और हुकूमत में आने के बाद उन्होंने बनु उमैया के साथ क्या सलूक किया, ये सारी तफसीलात आज की इस वीडियो का हिस्सा हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। जब बनु अब्बास ने हुकूमत संभाली तो जिस वजह से वो कामयाब हुए थे वो ये थी कि उन्होंने आम मुसलमानों को ये इत्मीनान दे दिया था कि हम ख़ानदान रिसालत के लोग हैं, हम किताब व सुन्नत के मुताबिक काम करेंगे और हमारे हाथों से हुदूदुल्लाह कायम होगी। लेकिन हुकूमत हासिल होने के बाद कुछ मुद्दत ना गुजरी थी कि उन्होंने अपने अमल से साबित कर दिया कि ये सब कुछ फ़रेब था। बनु उमैया के दारुस सल्तनत दमिश्क को फ़तह करके अब्बासी फ़ौजों ने वहाँ कत्ल आम किया, जिसमें 50,000 आदमी यानी मुसलमान मारे गए। 70 दिन तक जामिया बनु उमैया घोड़ों का अस्तबल बनी रही। अमीर माविया समेत तमाम बनु उमैया की कब्रें खोद डाली गईं। हशाम बिन मालिक की लाश कब्र से सही सलामत मिल गई तो उसको कोड़ों से पीटा गया। चंद रोज़ तक उसे मंजर आम पर लटकाए रखा गया और फिर जलाकर उसकी राख उड़ा दी गई। बनु उमैया का बचा बचा कत्ल किया गया और उनकी तड़पती हुई लाशों पर फर्श बिछाकर खाना खाया गया। बाद में बनु उमैया को कत्ल करके उनकी लाशें टांगों से पकड़कर खींची गईं और उन्हें सड़कों पर डाल दिया गया, जहां कुत्ते उन्हें बनबनोरते रहे। यही मक्का और मदीना में उनके साथ किया गया। सिफा बनु अब्बास का पहला खलीफा था। उसके खिलाफ मूसल में बगावत हुई तो उसने अपने भाई यहया को उसकी सरकोबी के लिए भेजा। यहया ने ऐलान किया कि जो शहर की मस्जिद में दाखिल हो जाएगा उसके लिए ईमान है। लोग हज़ारों की तादाद में वहाँ मस्जिद में जमा हो गए। फिर मस्जिद के दरवाज़ों पर पहरा लगाकर उनके अमान याफ्ता पनाह गज़ीनों का कत्ल आम किया गया। इस तरह 3 दिन मूसल में कत्लो गारत का बाजार गर्म रहा। यहया की फ़ौज में 4,000 जंगी थे। वो मूसल की औरतों पर टूट पड़े और जना बिल जबर का तूफ़ान बर्पा कर दिया गया। एक औरत ने यहया के घोड़े की लगाम पकड़कर उसे शर्म दिलाई कि तुम बनी हाशिम से हो और तुम बनी हाशिम से हो और रसूलुल्लाह के चचा की औलाद हो। तुम्हें शर्म नहीं आती कि कई तुम्हारे जंगी सिपाही अरब मुसलमान औरतों की आबरू रेजी करते फिर रहे हैं। सामीन मशहूर मुसन्नफ़ मौरख मोहम्मद अली इब्न तबातबाई बहैसियत मजमूई खुलफाए बनु अब्बास की हमायत करते हैं, लेकिन साथ ही एतराफ़ करते हैं कि हुकूमत अब्बासिया कुफ्र व फ़रेब और बेवफाई की हुकूमत थी। इसमें जितनी कुव्वत और ताकत थी इससे कहीं ज़्यादा उसमें हीलागरी और दगाबाजी थी। खुसूसन आखिरी दौर में तो अब्बासी खलीफों ने फ़रेब और दगा को वतीरा बना लिया था। एक शायर अब्बासी खिलाफत की जंगी और जहादी रूह से खाली मतवस्सलीन की तरफ इशारा करते हुए कहता है कि ये लोग सुबह व शाम अपनी कमर में तेज़ धार शमशीर लटकाए फिरते हैं, जिसमें कोई रखना नहीं पड़ा, बिल्कुल लखनऊ के दौरे ज़वाल के बानकों की तरह है। मुतलकुल अनान बादशाह या खुलफा आम तौर पर हद से गुजरने वाले होते हैं। अब्बासी खुलफा में से बहुत कम ऐसे थे जो आला ज़ाती औसाफ के मालिक कहे जा सकें। खलीफा मंसूर तो बड़ा सादगी पसंद और मौसीकी वगैरह से नफूर था, लेकिन सख्त हरीस, कंजूस, कीना परवर और जालिम था। इसी खलीफा मंसूर ने इमाम अबू आज़म अबू हनीफ़ा को दुरे लगवाए थे और कैद में डालकर सख्त अज़ीतें दी थीं, हत्ता कि उनका इंतकाल हो गया।
روایت یہ ہے کہ اس کے حکم پر امام صاحب کو زہر کے ذریعے شہید کیا گیا۔ علاوہ ازیں منصور نے بہت سے دوسرے اکابر علماء جیسے ابن اجلان اور امام عبد الحمید بن جعفر کو بھی اذیتیں دیں۔ بڑی بات یہ ہے کہ جس شخص نے بنو عباس کی حکومت کی بنیادیں رکھی تھیں، یعنی ابو مسلم خراسانی، اسے بھی غداری اور فریب سے منصور نے قتل کیا۔ جھوٹ بول کر امان دینا اور پھر قتل کر دینا منصور کی عادت تھی۔ ابو مسلم خراسانی کو معلوم ہو گیا کہ خلیفہ اس کے در پہ آزار ہے اور وہ خراسان چلا گیا جہاں اس کے حامی بکثرت تھے۔ خلیفہ نے قاصد بھیج کر اسے طلب کیا اور امان کا وعدہ کیا۔ آخر وہ خلیفہ پر اعتبار کر کے اس کے ہاں پہنچا اور مدائن میں جا کر خلیفہ سے ملا۔ منصور کو اس کے آنے کی خبر ملی تو تمام لوگوں کو اس کے استقبال کا حکم دیا۔ جب ابو مسلم اندر آ گیا تو اس نے منصور کی دست بوسی کی۔ منصور نے بڑے احترام کے ساتھ اسے پاس بٹھایا، پھر اس سے کہا کہ اپنے خیمے میں جا کر آرام کرے اور حمام سے فارغ ہو کر ملاقات کرے۔ ابو مسلم چلا گیا اور دوسری صبح منصور کا قاصد اسے بلانا آیا۔ منصور نے یہ انتظام کیا کہ چند مسلح افراد کو پردے کے پیچھے چھپا دیا اور ان سے کہہ دیا کہ جوں ہی اپنا ایک ہاتھ دوسرے ہاتھ پر ماروں تو فوراً باہر نکل آنا اور ابو مسلم کو قتل کر دینا۔ جب ابو مسلم منصور کے پاس آیا تو منصور نے اس سے پوچھا، عبداللہ بن علی کی چھاونی سے جو تلواریں تمہیں ملی تھیں وہ کہاں ہیں؟ ابو مسلم نے ایک تلوار جو اس وقت اس کے پاس تھی پیش کرتے ہوئے کہا کہ ایک تو یہ ہے۔ منصور نے وہ تلوار لے کر جائے نماز کے نیچے رکھ لی۔ اس کے بعد ابو مسلم کو ایک ایک الزام دہرا کر ڈانٹنا شروع کیا۔ غیر مسلح اور تنہا ابو مسلم پر الزام کے جواب میں معذرت پیش کرتا گیا، یعنی ہر الزام کے جواب میں معذرت پیش کرتا گیا۔ منصور نے اس کے بہت سے جرم گنوائے تو ابو مسلم نے کہا کہ امیر المومنین، میرے جیسے آدمی کو نہ ایسی باتیں سنانی چاہیے اور نہ اس کے سامنے بہت سے جرم دہرانے چاہیے۔ اس پر منصور لال پیلا ہو گیا اور کہا، او بدبودار عورت کے بچے، تو نے یہ سب جرم کیے ہیں، تجھے جو کچھ حاصل ہوا ہے وہ ہماری بدولت اور ہماری حکومت کے صدقے میں حاصل ہوا ہے۔ ابو مسلم نے کہا، امیر المومنین ان باتوں کو جانے دیں، میں نے جو کچھ کیا آپ کی حمایت کے لیے کیا تھا، ٹھیک کیا تھا، محض اللہ تعالیٰ سے ڈر کر کیا۔ منصور نے اپنا ایک ہاتھ دوسرے ہاتھ پر مارا تو چھپے ہوئے مسلح آدمی باہر آ گئے اور ابو مسلم پر تلواروں سے چرکے لگانے لگے۔ ابو مسلم چلایا، امیر المومنین مجھے دشمنوں کے لیے زندہ رہنے دیں۔ منصور بولا، تجھ سے بڑا دشمن میرا اور کون ہے؟ منصور نے اشارہ کیا اور ابو مسلم کی مردہ لاش ایک دری میں لپیٹ کر رکھ دی گئی۔ ابو مسلم کو امان اور پناہ دینے کے باوجود قتل کر دیا گیا۔ یہ وہ شخص تھا جس کے بارے میں مورخین نے لکھا ہے کہ اس نے بنی عباس کی خاطر انہیں اقتدار دلانے کی خاطر یمن، عرب، عراق اور ایران میں 1,60,000 افراد کا خون بہا دیا تھا۔ اس کی تلوار سے نہ غیر مسلم محفوظ رہے اور نہ ہی مسلم۔ ہزاروں مسلمان علماء، صوفیاء، عابدوں اور زاہدوں کو بھی موت کے گھاٹ اتارا تھا۔ اس طرح اس کا خاتمہ ہوا کہ ایک شخص بھی مدد کرنے کے لیے موجود نہ تھا۔ کہتے ہیں کہ ابو مسلم کے باورچیوں کی تعداد 1,000 تھی۔ روزانہ 3,000 من روٹیاں ان کے ہاں پکتیں، 130 بکرے ذبح ہوتے، 1,200 جانور صرف اس کے باورچی خانے کا سامان اٹھانے کے لیے تھے۔ بھیانک ظلم جب واقع ہوتا ہے تو اس کے اثرات فضا میں اڑ کر غائب نہیں ہوتے، ظلم کے بیج بوتے ہیں۔ ان بیجوں سے سلسلہ آگے چلتا ہے اور جو نیا پودا نکلتا ہے اس کے نوکیلے کانٹے ظلم کے وانی کو بھی ضرور نشانہ بناتے ہیں۔ بنو امیہ نے جس ظلم کا آغاز میدان کربلا سے کیا وہ آگے ہی آگے بڑھتا چلا گیا۔ عفو و درگزر سے کبھی کام نہ لیا گیا۔ حجاج بن یوسف نے تو ظلم کی انتہا کر دی۔ رد عمل میں بنو امیہ کے ساتھ بھی وہی کچھ ہوا جو انہوں نے روا رکھا۔ بنو عباس کی ایک بری خصلت یہ تھی کہ پرلے درجے کے عیاش تھے۔
ان کے ہاں عمر بن عبدالعزیز جیسا ایک بھی حکمران نہ ہوا۔ اس کے علاوہ وافر جھوٹ اور دغا سے کام لیتے، فریب سے قتل کرنا ان کے لیے کوئی غلط حرکت نہ تھی۔ مکافات عمل تھی کہ خلیفہ معتصم باللہ اور پورے خاندان کو اسی طرح دھوکے سے قتل کیا گیا۔ روایت ہے کہ ایک بار خلیفہ منصور کو مکھیوں نے بہت پریشان کیا۔ منصور نے اپنے پاس موجود مقاتل بن سلیمان سے پوچھا، آخر ان مکھیوں کو کیوں پیدا کیا گیا ہے؟ ان کا کیا فائدہ ہے؟ مقاتل نے جرأت مومنانہ سے کام لیتے ہوئے کہا کہ اللہ نے انہیں ظالموں کو ذلیل کرنے کے لیے پیدا کیا ہے۔